दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ अल्लाह अज़्ज़ा वजल से आप सब दोस्त अहबाब ठीक होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब दोस्तों को खुश और खुर्रम रखे, सलामत रखे और हमेशा के लिए सेहतमंद रखे। दोस्तों, आज हमेशा की तरह जिस तरह वीडियो बनती है, आज हम फिर आपके सामने आए हैं और आज सिर्फ़ शहद के हवाले से आपको बताते हैं कि एक दोस्त का आर्डर था और उस दोस्त को आप हमेशा की तरह जानते भी हो, जनाब मोहम्मद शुएब साहब, जिनका ताल्लुक़ इस्लामाबाद से है और इस्लामाबाद में रहते हैं। बहुत मुखलिस तरीन बंदा है और मैं तो कहता हूँ लहजे के लिहाज से बहुत अजीब इंसान है। बस लहजे के लिहाज से उस पे ख़त्म है। बिज़नेसमैन है, कारोबारी है, ऑफ़िसर भी है। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने उसको सिंपल शहद भेजा था। तो मुझे कह रहे थे क़ारी साहब, आज आपका शहद का इतना हमने सिफ़त किया है जिसका अंदाज़ा नहीं है। तो कहते घर में हमेशा शहद को पसंद भी नहीं करते, लेकिन आपके शहद को उसने, मुझे पता भी नहीं चला, उसने ख़त्म कर लिया। तो ये कह रहा था कि क़ारी साहब ये 1 केजी आपने मुझे सित्ते में भेजना है। आप इस तरफ तवज्जो दें। ये सित्ते में 1 किलो भेजना है, मतलब जिसमें शहद मौजूद हो, पूरा सित्ता। सही जी। तो ये 1 किलो मैंने उसको बाकायदा चत्ते में शहद दे दिया और 1 किलो जो ना वो साफ़ सुथरा। तो फरमा रहे थे कि क़ारी साहब शहद तो मैंने काफ़ी इस्तेमाल किया है, लेकिन आपका जो शहद का ज़ायक़ा है बड़ा ख़ूबसूरत है। दोस्तों, यही बात एक हमारी और मुखलिस दोस्त है जनाब मोहम्मद फ़रीद साहब, जिनका ताल्लुक़ पेशावर से है। उन्होंने भी यही कहा कि क़ारी साहब, मेरे वालिद मोहतरम ने कहा कि शहद बहुत क्या है, लेकिन ज़िंदगी में पहली मरतबा इस ज़ायक़े से मैं शहद खा रहा हूँ। और दोस्तों, मैं कोशिश करता हूँ कि यही शहद आपको हमेशा देता रहूँ, लेकिन सीज़न में। अब आज भी मेरे पास तकरीबन एक शिकारी है, मेरा अपना शिकारी है और काफ़ी अरसे से मुझे मतलब माल देता है, शहद देता है। परसों मैंने उससे फ़ोन किया कि बाबा जी, जो शिकार आप ख़ुद करते हो वही शिकार मुझे दो। तो आज फ़ौरन उसने मुझे शिकार, जो शहद का शिकार था वो तो कुछ मक़दार में ज़्यादा था। तो मैंने उससे पूछा, बाबा जी इतना शिकार कैसे, ये आपका अपना नहीं हो सकता। तो उसने वही बात की, क़ारी साहब ये कुछ और दोस्तों की भी है। तो मैंने उससे फिर शहद नहीं लिया। क्यों? उसमें शहद में एक ज़ायक़ा था तुर्श, और वो तकरीबन 20-30 दिन पुराना शहद था, जो मतलब ये है कि पुराना कट जाए तो उसमें एक ज़ायक़ा होता है। तो दोस्तों, मुसलमान की शान ये है कि जो चीज़ अपने लिए पसंद करते हो वो अपने दोस्तों के लिए भी पसंद कर ले। चूँकि आप दोस्त मेरे जो है ना, जो मेरे मतलब एक किस्म के फ्रेंड है, दोस्त है, महबूब है। अब मैं आपको ये नहीं कहता हूँ कि मेरे जैसे आम कस्टमर होते हैं, नहीं, आप मेरे एक फ़ैमिली के मेंबर हैं। आपको मैं समझता हूँ कि आप एक फ़ैमिली के मेंबर हो, और क्योंकि आपका हमेशा मुझसे मशावरत होता है। अब देखो, मैंने उस दिन कहा ना, एक बहन ने मुझे अपना दुःख सुनाया। क़ारी साहब, मेरे घर की मतलब एक बात है, उसको जो एक अहलिया मतलब एक फ़ौत हो चुकी है, उसके लिए दुआ फ़रमाएँ। अब ये कौन किसको कह सकता है? ये उसी को कह सकता है जो उसका भाई हो या उसका कोई करीबी रिश्ता हो उनका। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्त मुझे भाई समझते हो, अपना दोस्त समझते हो, और इसलिए फिर मैं भी आपके लिए वही चीज़ पसंद करूँगा जो मुझे पसंद हो। ज़ायक़ा मैंने देख लिया, ज़ायक़ा उसका कुछ कटा-सा था, तो मैंने सारा शहद उसको वापस कर दिया। तो दोस्तों, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे ये शहद जितना भी मिले इस सीज़न में, इंशाल्लाह आपको इसकी वीडियो मज़ीद बताते रहेंगे। इंशाल्लाह इसकी अफ़ादियत के हवाले से तो आपको मालूम है, फिर इंशाल्लाह इस बेहतरीन सी वीडियो बनेगी इंशाल्लाह। लेकिन ये है कि एक दोस्त ने मुझे कल एक मशवरा दिया, वो आज उसमें बात मैं करूँगा, ज़रूर करूँगा। मुझे एक दोस्त कह रहे थे, क़ारी साहब आपकी बातें बड़ी खूबसूरत होती हैं, लेकिन अगर आप अपनी बातों में एक हदीस का शरकत फ़रमाएँ तो और अच्छा हो जाएगा। मतलब अगर रोज़ाना के एतबार से एक हदीस भी उसमें शामिल कीजिए तो और आपकी बातों में और असर हो जाएगा और दोस्तों को फ़ायदा हो जाएगा। तो मुझे उसकी बात बड़ी अच्छी लगी। तो उसने मुझे कहा, जब आप ख़िताब करते हो, बात करते हो, तो हमें ऐसा लगता है कि हमें कोई उस्ताद मोहतरम बोलता है। तो इसलिए आप ऐसे कर लें, आपके अपने जो फ़रमूदात है, इरशादात है, इसमें अपने बातों में एक हदीस का भी मतलब तज़किरा कर लिया करें। तो आज चूँकि शहद है, तो इस हवाले से मैं कहूँगा, हुज़ूर का फ़रमान मुबारक है, मन गश्शना फ़लैसा मिन्ना। ये हदीस मुबारक है, जिसने भी मिलावट की वो मुझसे नहीं है। तो
یہ شہد کے حوالے سے، اور لوگ تو کہتے ہیں آج میں نے ایک دوست سے گوشت لیا، آج کی بات ہے، تو اس نے کیا کر دیا، 10 کلو گوشت کا میں نے آرڈر دیا، تو اس نے گوشت کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے نا، آخر میں جب میں ڈال رہا تھا شاپر میں نے کہا میں نے شاپر پکڑ لیا، تو اس میں تقریباً آدھا کلو کے لگ بھگ چربی پڑی ہوئی تھی۔ تو میں نے اس کو بلایا، میں نے کہا پیارے دیکھو آپ نے یہ چربی کی کلو کس طرح ہے، کوئی 500-600 روپے کلو کوئی لیتا ہے، نہیں لیتا۔ تو میں نے کہا یہ آپ نے ملاوٹ کر لی، قیمت مجھ سے لیتے ہو گوشت کی اور دیتے ہیں مجھے چربی، تو یہ آپ کے لیے پورا جو آپ نے 30-35 ہزار کا مطلب آج بنایا ہے، یہ سارے آپ کے لیے حرام ہو جائے گا۔ تو دوستو، من غشنا فلیس منا۔ ایک بات ضرور ہے خوشبو کے حوالے سے، خوشبو کے حوالے سے اگر میں کسی چیز کی کوالٹی کو بہتر بنانا چاہتا ہوں، سمجھے آپ ذہن میں رکھ لے، ایک چیز ہے اس کی کوالٹی، اس کی لاسٹنگ، اس کی ٹائمنگ کسی حد میں ہے، یا اس کی نفاست کسی حد میں ہے، اگر اس کو اور مزید نفیس کرنا چاہوں اس کی لاسٹنگ کے حوالے سے، اس کو خوشبو کو اور خوشگوار بنانا چاہوں، تو وہ مجھے حق حاصل ہے، وہ من غشنا میں نہیں آتا۔ ہاں، اگر میں اس کو ایک چیز کو مطلب اس میں کمزور چیز ملاؤں اور آپ کو 1 نمبر کی نام پہ دوں، پھر میں اسی زمرے میں آتا ہوں۔ یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ کتنے میرے اپنے فارمولے ہیں، کتنے میرے اپنے بنے ہوئے چیزیں ہیں، جو میں خود الحمدللہ اس فیلڈ میں ہوں، اور اللہ نے مجھے ایسا ملکہ عطا کیا ہے خوشبو کے حوالے سے کہ میں خوشبو کو بناتا ہوں بڑے احسن انداز سے، اور الحمدللہ پھر اس خوشبو کو لوگ پورے شہر میں کیا پوری ورلڈ میں چیک کرتے ہیں، لیکن اس جیسی خوشبو اس کو پھر ملتی نہیں ہے۔ یہ ایک اپنا سسٹم ہے، اللہ نے جس کو جو ظرف دیا تو وہ اس کے قائل ہونا چاہیے۔ دوستو، یہ بات تو ہو گئی ختم۔ اب کچھ دوستوں نے مجھے آرڈر دیا تھا جن کا تذکرہ میں نہیں کر سکا، میں کہیں گیا ہوا تھا تو سفر میں تھا، تو ان کا آرڈر میں نے بھیج دیا ہے۔ ان میں سے ایک محمد عثمان صاحب ہیں جن کا تعلق فیصل آباد سے ہے۔ مجھے اس کی وہ بات یاد ہے، مجھے اس نے کہا کہ قاری صاحب کئی دنوں سے آپ ویڈیو نہیں بنا رہے ہو، وہ یہی دوست تھا۔ دیکھو محبت ہے نا، میں نے کہا کئی دن تو نہیں ہو چکے، یہ تو 2-3 دن ہو چکے ہیں، نہیں قاری صاحب بہت عرصہ ہو گیا ہے۔ تو محمد عثمان فیصل آباد سے، بہت اچھے انسان، بڑے نفیس مزاج کا مالک ہے، اللہ نے اس کو بڑے حسن ظرف سے مالا مال کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کا آرڈر تھا، ابھی مجھے یاد تو نہیں اس کا آرڈر کیا تھا، لیکن بلیک اود خصوصی اور کچھ عزائم تھا، یہ آرڈر تھا ان کا، لیکن آرڈر تو ان کا چلا گیا چونکہ ان کا تذکرہ رہ گیا، کیونکہ ہر دوست کا میرے اوپر حق ہے اس کا تذکرہ کیا جائے۔ تو یہ محمد عثمان صاحب جن کا تعلق فیصل آباد سے تھا، اور ایک نعیم اکرم صاحب جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے، وہ فیصل آباد ہے، یہ اسلام آباد ہے۔ انتہائی مخلص انسان، زبان سے انتہائی شیرین، اللہ نے اس کو بڑے احسن گفتگو سے نوازا ہے۔ تو ان کا بھی آرڈر تھا اس دن، تو میں بیان نہیں کر سکا، ان کی ویڈیو نہیں بن سکی۔ تو محمد نعیم اکرم صاحب جن کا تعلق اسلام آباد سے ہے، ان کا بھی آرڈر تھا، اور اللہ نے اس کو بھی بڑے احسن خوشگوار اخلاق سے نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں، عمل میں برکت عطا فرمائے۔ اور اس کے بعد محمد شفیق صاحب ہے سرگودا سے، ان کا بھی آرڈر تھا، اور لیکن ویڈیو نہیں بن سکی، اس کا تذکرہ نہیں ہو سکا۔ تو محمد مدثر شفیق صاحب سرگودا والے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی تمام مشکلات حل فرمائے۔ اخلاق کے لحاظ سے انتہائی باشرہ خوبصورت انسان، گفتگو جب بھی کرے تو اس کے سمجھو کہ اس کے منہ سے جو الفاظ ادا ہوتے ہیں جیسے گلاب کے پھول ہوتے ہیں۔ لیکن کیا کروں، ہر دوست کا تذکرہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، کبھی بھول جاتا ہوں۔ تو آپ دوست مجھ سے محبت کرتے ہو، جب آپ کا تذکرہ نہ ہو پھر آپ بھی ظاہر بات خفا ہوں گے، یار قاری صاحب نے فلاں دوست کا تذکرہ تو کر لیا، میرا نہ کیا، اور میں بھی خفا ہوتا ہوں، میرے دل میں بھی ایک تھوڑا سا درد رہتا ہے کہ بھائی فلاں دوست نے آرڈر دیا تو چھوٹا یا بڑا، ان کا تذکرہ ہونا چاہیے۔ اور ایک محمد عثمان صاحب اور ہے جنگ سے، انتہائی مخلص دوستوں میں سے ہے۔ اب کل اس نے مجھے آرڈر پہ آرڈر، ابھی آج ان کا آرڈر تو نکل گیا، لیکن ان کا ایک دوست اور تھا، غالباً علی نام تھا غالباً، تو ان کا آرڈر میں نے آج اس کو بھیج دیا، لیکن اس کا تذکرہ نہیں ہوا۔ تو محمد عثمان صاحب اور ان کا ایک دوست دوسرا عثمان صاحب اور ان کا دوست علی صاحب، سب کا ہم مشکور بھی ہیں، اور سارے الحمدللہ میرے ساتھ انتہائی مخلص بھی ہے۔ اور مجھے اس نے بڑے احسن انداز سے مشورہ بھی دیا، وہ مشورہ انشاءاللہ بعد میں پیش کروں گا۔ اس نے مجھے، بلکہ میں کہہ دوں گا، اس نے مجھے کہا کہ قاری صاحب اپنا جو تذکرہ ہے یہ آپ اپنا گروپ فیس بک بھی بنا دو، اور کوئی بتا رہا تھا کوئی 2-3-4 چیزیں،
انسٹاگرام اور ایک اور جو لائکی وہ اس میں بھی بناؤ. آپ ان سب میں اپنا سسٹم شروع کرو تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو انشاءاللہ آپ کا جو سسٹم ہے، آپ کی جو اوریجنل خوشبو ہے پورے پاکستان والوں کو پہنچے تو ہم خوش ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کی خوشبو کی کوالٹی اچھی ہے. اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ بھئی آپ ان سب پر اپنا شہرت فرمائے. تو جزاکم اللہ حسن الجزا. ویڈیو کافی لمبی ہو گئی. ہمارا جو چینل ہے صدیقی خوش محل، اس کو ضرور سبسکرائب فرمائے، اس کی شیئرنگ نہ بھولیں، اور سارے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کیا جائے اور لائک ضرور کریں. جزاکم اللہ احسن الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.